تو میاں صاحب بھی یہاں پر موجود ہیں اور بیٹی بھی آ گئی ہے، تو ان سے ہم چاہیں گے کہ کس طرح سے اس وائرس کا آغاز ہوا اور کیا کیا تباہی یہ اپنے ساتھ لے کے آیا، اور یہ جو اس کی بہت سی اشکال ہیں، یہ جو اس کے ویریئنٹس ہیں، کہ جیسے جو برازیل ہے اس میں یہ اور طرح کا تھا، جو یو کے میں تھا وہ اور طرح کا تھا، جو انڈیا میں پھیلا وہ اور طرح کا تھا، اور ویکسین جو ہے وہ کس پر کیا کام کر رہی ہے، باڈی میں کیسے کام کرتی ہے، اور بہت سے لوگ جو ہیں وہ ویکسینیٹڈ نہیں ہیں دنیا میں اس وقت بھی، اینٹی ویکسرز ہیں اور سمجھتے ہیں کہ وہ نقصان زیادہ دے رہی ہے اور خطرہ ہے، اور ابھی تک سوچ میں لگے ہیں لیں نہ لیں، بیمار ہو جائیں گے، طبیعت خراب ہوگی، وہ سوچتے ہی نہیں ہیں کہ وہ کتنی امپورٹنٹ چیز ہے اور اس کے بغیر نو وے آؤٹ. تو کیا امپورٹنس ہے اس کی، کیا کرنا چاہیے، اور یہ وائرس کس طرح کا ہے اور کیا کرتا ہے، اور انڈیا کے جو حالات ہوئے ہیں اور پاکستان کے جو حالات آتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں فکر مندی کے، اس کے بارے میں. تو اس وقت جو ہے وہ ہم چاہیں گے کہ پوچھیں سب سے پہلے تو یہ کہ ویکسین جو ہے وہ ہم لوگوں کے لیے کتنی ضروری ہے. ویکسین بہت ضروری ہے کیونکہ یہی ایک ویپن اس وقت ہے ہمارے پاس، یا ہتھیار کہہ لو یا دفاع کہہ لو، کہ جس سے ہم اس کا مقابلہ بہت حد تک کر سکتے ہیں. ہم ماسک لگاتے ہیں، ڈسٹنس رکھتے ہیں، سینیٹائز کرتے ہیں ہاتھوں کو. تو اس کے ساتھ ساتھ ایک اور ہمیں مل گیا ہے کہ ہمارے پاس ویکسین بھی آ گئی ہے، بہت حد تک پروٹیکٹ ہوتا ہے. اگر اس کے ویکسین سے امیونائز ہونے کے بعد بھی اگر لگتا بھی ہے تو سمٹم اتنے نہیں ہوں گے، نہ کوئی انسان کی موت واقع ہوگی، نہ اتنا نقصان ہوگا. لیکن اس کے بغیر اگر کسی کو لگتا ہے تو اس کے بہت حد تک چانسز ہیں کہ اس کو کافی زیادہ کمپلیکیشن ہو، اپنی زندگی بھی گنوا بیٹھے. اور اس کے ہوتے ہوئے اگر ہوا بھی تو کئی لوگوں کو لگا ہے، ویکسین کے باوجود بھی ہو گیا، ذرا سا تھوڑا چھینک وینک آئی، انہوں نے پھر بھی ٹیسٹ کرایا تو ان کو ملا، لیکن کوئی سمٹم آگے بڑھے نہیں ہیں. کسی کو مرتے یا آئی سی یو میں پہنچتے ہوئے یا سانس کے لیے اسٹرگل کرتے ہوئے جیسے کووڈ کی وجہ سے ہوتا ہے، وہ ایسا نہیں ہوا ہے. تو بہت سے لوگ تو سنا ویکسین سے بھی مر گئے. ویکسین سے کوئی بہت سارے نہیں، بہت معمولی تھوڑے سے لوگ ہوئے ہیں، وہ کوئی ان یوزول ہے. اس سے زیادہ تو لوگ حادثے میں مر جاتے ہیں، گھر سے نکلتے پتہ نہیں کہ بچ کے واپس بھی آئیں کہ نہ آئیں. کوئی بھی چیز آپ کر لیں، کوئی بھی دوائی لے لیں، لوگ ایسپرین کھانے سے بعد مر جاتے ہیں، ان کو سوٹ نہیں کرتی، ان کو سیویئر الرجی، کو مچھلی کھانے سے مر جاتے ہیں، کسی کو کسی چیز سے ریئیکشن ہو جاتا ہے. تو یہ بھی ایک چیز ہے، ایک دریا میں طغیانی آ گئی یا سمندر میں بڑی لہر آ گئی ہے، اچانک ایمرجنسی میں آپ کو بچانے کے لیے جو کیا گیا، سائنس نے اتنی ترقی کر لی کہ وہ اللہ کے فضل سے اتنی جلدی کافی حد تک اچھی افیکٹو مؤثر ویکسین بنا سکتی ہے، مؤثر چیزیں بنا سکتی ہے، بنا رہی ہے اور بنتی رہیں گی. The reason آپ سن رہے ہیں کہ لوگ people are dying, it's not because the vaccine's not safe, it's because جب اتنے large scale پہ اتنے لوگ ایک دم سے vaccinate ہوں گے, you're going to hear more about what the reactions were. It doesn't mean the vaccine is unsafe. The issue is کہ اگر آپ کو ویکسین نہیں لگی ہوتی تو if you get COVID, what's going to happen? You have parents, you have children, you're going to give it to them. At least if you're vaccinated, you can protect them too. That's the main reason کہ آپ vaccination لگوا رہے ہیں. It's not so much for yourself, it's for the people around you. Like I know کہ if I was to get COVID, I would be okay. Because I'm young, I'm healthy, I'm fit. لیکن in my house I have Nani Jan, I have my Abu, I have my Ammi, I have my baby, I have my Bhabhi and her son. All these people I need to take into consideration before I make the decision to get or not get the vaccine. You can't be selfish. No, I can't be selfish. And بہت لوگ کہتے ہیں کہ it's an experimental vaccine or بہت جلد بازی میں بنائی گئی ہے. No, it wasn't made in جلدبازی. The thing is, because the whole world and all the companies got behind this vaccine, they were able to fund everything faster and they were able to approve all the testing faster. تو اسی scale پہ ہوا ہے جس پہ like meningococcal کی vaccine بنتی ہے یا flu shot بنتا ہے. It's done the exact same way. The only issue is meningococcal کی vaccine کو, for example, like it would take them 6 weeks to get the approval from the ethics committee. Because COVID was so spreading so quickly,
The ethics committee signed it off in 24 hours. So they sped up the process of doing all the things. जहाँ 6 हफ्ते आपको लगते हैं पैसे ताकि आपके बैंक में डिपॉजिट करे जो आपको स्पॉन्सर कर रहा है कंपनी, where it takes 6 weeks normally to get the sponsorship money come into your bank account, companies sponsored these scientists within a matter of days, so they could quickly get the funds to make this vaccine. But look, if you're not going to get vaccinated, it's survival of the fittest. You don't get vaccinated, you're going to die. Your family's going to die. That's the thing. آپ اپنی ضد میں اپنے کم علم کی وجہ سے یا کسی بھی وجہ سے آپ باقی ساری دنیا کو ایک رسک پہ ڈال رہے ہیں پھیلانے کے لیے. وائرس کی نہ ٹانگیں ہیں نہ اس کے پر ہیں. یہ ایک انسان سے دوسرے انسان میں جا کے سروائیو کرتی ہے. یہ انسان سے انسان کی کھانسی کرنے میں، چھینکنے میں، سانس لینے میں، یہ آپ کو ایک دوسرے کو ٹرانسفر ہوتا ہے. اور ہمارا جو باڈی ہے وہ اس کو کلچر میڈیم دیتا ہے. جیسے ہم کسی جراثیم کو کلچر کرتے ہیں، اسی طرح یہ وہاں جا کے دوسری باڈی میں کلچر ہوتا ہے. پھر یہ اپنے جوہر دکھاتا ہے. پھر کسی کو کس طرح پکڑتا ہے، کسی کو کس طرح پکڑتا ہے. تو یہ ہوتا ہے اس کا وائرس کا کام ہی. جب اس کو مل جاتا ہے ہوسٹ تو یہ ریپلیکیٹ کرتا ہے، ملٹی پلائی کرتا ہے، یہ آگے بڑھتا ہے اپنا. ہمارے اندر ڈی این اے ہے. The virus is RNA. We have 2 lines of genetic code. So it's DNA. So there's 2 lines جو ہمارا genetic code make up کرتے ہیں. RNA is 1/2 of the code. So the virus is RNA. So what the RNA needs, ہمارے اندر بھی RNA ہے. So what that RNA does, the COVID ہماری باڈی کے اندر آتی ہے، پھر وہ ہمارے RNA کو بنانے والے فیمیل بنا دیا کووڈ کو. نہیں. So when the RNA enters the body, it uses our body to multiply itself and replicate itself. اور پھر وہ multiply ہو کے it gets to the point where your body can't function. تو آپ کے سانس میں بھی وہ آتی ہے، آپ کے تھوک میں بھی وہ آتی ہے، آپ کے باڈیلی فلوئڈز میں بھی آتی ہے. وہ فیسیز ٹیسٹس کرتے ہیں، آپ کو پتہ ہے، سورج ٹیسٹس. That's how you can tell if COVID is like undetected in a community. جہاں پر سارا ڈمپ جاتا ہے. Yeah, the sewage plants are getting tested for COVID. So even in places that محلے میں بھی کہیں ہو تو پتہ لگ جائے. Yeah, تو بائرن بے میں ابھی ریسنٹلی نکلا ہے نا، بائرن بے کی سورج پلانٹ میں کووڈ کا نکلا ہے. کسی کو سمٹم ہو نہ ہو، کوئی بیمار ہو نہ ہو. ہاں. So it'll come up in your poop. That's the thing. So when it comes into your body, it starts making copies. And because our bodies aren't perfect, and the replicating isn't perfect, usme kabhi kabhi galtiyan ho jati hain. When it replicates, it has issues. So every time there's a galti, that means that there's a mutation in that virus. So the Delta virus, like a mutation doesn't necessarily have to be bad. اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ ہر دفعہ جب آپ کی باڈی میں گھس رہا ہے وہ بدل کے کچھ اور ہی زیادہ خطرناک چیز بن رہی ہے کھانے کی طرح. لیکن what that means is that every so often ایک اس میں ایسی ویریشن کریٹ ہو جائے گی which will be bad. جیسے نمک ڈالنا بھول گیا کھانے میں. Yeah. جیسے for example, جیسے for example. تو اسی طرح یہ جو variants ہیں. Yeah, so the Delta strain, yeah. So first there was the Alpha, then the Beta, then the Gamma, now we're up to Delta. So یہ Delta strain جو ہے, it's the issue that I think we're going to have is because it spreads so quickly and because اتنے لوگوں کو لگتی ہے, the more people جن کو لگے گی, the higher chance of more deadly variations. تو ابھی تک تو انہوں نے یہ پروف کیا یا نہیں کیا کہ یہ ڈیلٹا ویریئنٹ زیادہ ڈیڈلی ہے یا نہیں. So it's more infectious. It's the chance of you getting it. So جو سب سے پہلا کووڈ تھا, اگر ایک بندے کو ہے, the chance is that person will give it to 2 to 2.5 other people. The Delta variant will give it to 3.5 to 4 people. Which means that it's twice, you are twice as more likely. It's faster and it's more likely. So you're twice as more likely to get it. So in a short time. So if somebody coughs on you, you could potentially get it. Itna like hamari jo chief health officer hai, her words were, you can catch it in passing. So that's the Delta, and this isn't even the worst one that you could possibly get. Who knows how many more variations
will come out. So that's another reason they're encouraging people to get vaccinated. کہ آپ نیوز میں ضرور یہ سنتے ہیں کہ they were fully vaccinated and they got the Delta strain. But the thing is کہ if you're getting it, chances are you're not going to be spreading it to other people because you have a better immunity, so you'll recover faster, you won't get it as severely. اور جتنی کم دیر آپ کو لگے گی اتنے کم چانسز ہیں کہ آپ دوسروں کو پھیلائیں. So back to the vaccinations. So and I was reading about the vaccines. جن لوگوں نے جو یہ vaccines بنی ہیں وہ they know how viruses work and they know کہ viruses میں variations create ہوتی ہیں. So they have made the vaccine with the variations that the virus could potentially have in mind. Does that make sense? تو like انہیں پتا تھا کہ کیا کیا کارنامے انجام دے سکتا ہے تھوڑا بہت ٹیڑھا میڑھا ہو کر. ہاں کہ like اس سیکوینس میں اس آر این اے کی سیکوینس میں یا ایم آر این اے کی سیکوینس میں کیا چینجز آ سکتی ہیں. تو keeping that in mind, they created those vaccines. But of course, they can't control what the virus is going to do. So there is always the possibility کہ ایک ایسا وائرس نکلے جو کسی بھی ویکسین کے اگینسٹ نہیں کام کرتا. لیکن ایز یٹ ہمارے پاس ایسا لائک وائرس نہیں آیا. We haven't had a virus that's come out like that. لیکن اگر تو اسی لیے ویکسینیٹ کرنے کے لیے کہا جاتا ہے, اسی لیے زور دیا جاتا ہے کہ آپ ویکسینیشنز لیں. اسی لیے کہا جاتا ہے کہ اپنے آپ کو نہیں بچانا بلکہ اپنے ایک دنیا کو بچانا ہے. اگر آپ ویکسینیٹڈ ہوں گے سب سے پہلے تو آپ کووڈ سے بچیں گے, اور اگر آپ کو لگے گا بھی تو ایسا نہیں لگے گا کہ آپ کی جان لے لے, اور آپ ریکور بھی جلدی ہو جائیں گے. آپ کے پھیلانے کا بھی جو اس کو پیریڈ ہے وہ شارٹ ہو جائے گا. The severity of the infection will decrease. ہاں, اس سے یہ ہوگا کہ جتنا کم اس کو وقت ملے گا پھیلنے کا وہ پھیلے گا نہیں, اور اتنے ہی اس کے ویریئنٹس جو ہیں وہ بننے میں کمی واقع ہو جائے گی, کیونکہ مریض اتنے نہیں ہوں گے اس وائرس کو اتنا پھلنے پھولنے آگے بڑھنے کا, اور 100 لوگوں میں 1000 لوگوں میں لاکھ لوگوں میں اپنے مختلف جوہر دکھانے کا اس وائرس کو وقت نہیں ملے گا. اتنی دیر ویسے بھی یہ وائرس چلتا رہے گا, انسانوں میں جاتا رہے گا, وہ اس کو اتنی زندگی لمبی پائے گا یہ, اور اتنا ہی اس کا ڈیوریشن بڑھے گی اور اتنا ہی ویریشن ہوتے جائیں گے. اگر اس کو جلدی ختم کرنا ہے تو اس کا ایک ہی طریقہ ہے کہ وہی سینیٹائزیشن ہے, اور وہ ساتھ ماسک پہننا ہے اور ڈسٹنس رکھنا ہے. جتنی جلدی اس وائرس کو اس دنیا سے بھگائیں گے اتنی جلدی انسان کو سکون ملے گا. انسان کی I don't think ہم بھگا سکتے ہیں. I don't think the world is that cooperative. We have like half of America saying it impeaches on our freedom, and then Pakistan's like fake virus ہے اور fake vaccination ہے. دیکھو اس وائرس نے اتنا بڑا کام کیا ہے, ساری دنیا مل کے نہیں کر سکی, یونائٹڈ نیشن نہیں کر سکی, جنگ بند کرا دی. 18 مہینے سے کسی ملک کی جنگ نہیں آپس میں چل رہی. ہوگی. They probably haven't been reporting about it. نہیں, کچھ نہیں ہے. Oh God. No, that's the thing though. کہ like how are we going to eradicate this virus when half the people are like it's a conspiracy theory and it's not real. اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ like half of India. انسان کی یہ خاصیت ہے انسان کی کہ کبھی اس نے اپنے فائدے کی اچھائی کے لیے کوئی چیز اگر آئی ہے تو سب سے پہلے اس کی مخالفت کی ہے. اور ان لوگوں نے کی ہے جن کے پاس کوئی علم نہیں, نہ ان کے پاس اپنی لیبارٹری ہیں یہ ثابت کرنے کے لیے جو کر رہے ہیں کہ یہ افیکٹو نہیں ہے اور یہ ہے اور وہ ہے, اور سازش کی ہے. ہر چیز ان کے لیے سازش ہے. یہ وہی لوگ ہیں. ہاں, ہر چیز یہ اخباریں دیکھ لو بھری پڑی رہتی ہیں. ساس نے بہو کے خلاف سازش کی. کل پرسوں ابھی فون پہ کسی نے واٹس ایپ پہ بھیجی کہ کوئی جو موتیا کی دوائی ہے وہ ایجاد ہو گئی ہے, اور اس کا کوئی جو وہ حضرت یوسف کے والد کے چہرے پہ جو وہ ڈالی گئی قمیض اس میں پسینہ تھا, اور قرآن کا حوالہ دیا ہوا, اور اس میں ایسی بات کی ہوئی. اور ظاہر ہے لوگ تو اللہ رسول کا نام سنیں گے اور بس سجدہ ریز ہو جائیں گے. اور وہ جو انہوں نے وہ سوئٹزرلینڈ میں میرا خیال ہے اب وہ دوائی جو ہے وہ فارمولا دے دیا گیا اور وہاں پر بنا, اور وہ کسی ڈاکٹر صاحب نے لکھا ہوا تھا. تو یہ نہیں ہے کہ ہم اپنے ملک کی برائی کرتے ہیں, یہ تو آپ فرق جو ہے ہر چیز کا وہ ہر ذی شعور کو دکھائی دینا چاہیے کہ میڈیکل سسٹم کیسا ہے, لا کا سسٹم کیسا ہے, کھانے پینے کا کیسا ہے, ادویات کیسی بکتی ہیں, ہاسپٹلس کیسے ہیں, یہ سب کچھ دیکھیں. ہمارے یہاں کی جو ڈگریاں ہیں پہلے زمانے میں پھر بھی ایسی تھیں کہ دوسرے ممالک میں ہم جاتے تھے
تو ہم لوگوں کو کچھ عرصے کے بعد امتحان دینے کی اجازت ہوتی تھی. ہم نوکریاں کرتے رہتے تھے, جابس پہ لگا لیے جاتے تھے. اب جب تک ہم ان کے برابر نہیں آتے, ان کے امتحان پاس نہیں کرتے, وہ لوگ ہم کو کہیں کام کرنے کی اجازت نہیں دیتے جو باہر کے ممالک ہیں. چونکہ اب حالات بہت بدل چکے ہیں, اب زمانہ بہت بدل گیا, اور بجائے اس کے کہ ہم وقت کے ساتھ ساتھ ترقی کرتے, ہم نے محسوس کیا کہ ہم پیچھے کی طرف گئے ہیں. اور ہمارا جو سب سے بڑا فلا ہے وہ یہ ہے کہ ہم اس چیز کو ریئلائز نہیں کرتے. ہم لوگ ڈینائل میں رہتے ہیں اور ہم اس چیز کو ایکسیپٹ نہیں کرتے کہ ہم میں کوئی غلطی ہے یا خرابی ہے. تو جو بھی انسان کا سٹیپ ہے ایک ترقی کی طرف, ایک پروگریس کی طرف, اس کی سب سے پہلی بنیاد یہ ہے کہ اس کی اویئرنیس ہو کہ وہ کہاں غلط کیا, اس سے کیا غلطی ہوئی, اس میں کیا فلا ہے. اس کو سڑکوں کا کوڑا دکھنا چاہیے, اس کو ہاسپٹلس کی حالت دکھنی چاہیے, اس کو دکھنا چاہیے کہ جہاز پہ چڑھنے لگے تھوڑا سا پیسہ لے کر کووڈ نیگیٹو کا سرٹیفکیٹ مل جاتا ہے. باہر کی قوموں کو تو یہ پتہ بھی نہیں لگتا ہے کہ وہاں پر سے چڑھنے والا جو, یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ہمارے ممالک سے, انڈیا سے, پاکستان سے, بنگلہ دیش سے, نیپال سے کووڈ ٹیسٹ کرا کے آپ چڑھ رہے ہیں جہاز میں, یہاں اتر رہے ہیں تو سب پازیٹیو نکل رہے ہیں, وہاں سے چڑھ رہے ہیں سب نیگیٹو کا کاغذ لے کے چڑھ رہے ہیں, سرٹیفکیٹ لے کے چڑھ رہے ہیں. کیسے ہو رہا ہے؟ تو یہ چیزیں جو ہیں یہ وقت کے ساتھ ساتھ ایک برا نام, بدنامی اور ایک بھروسے کو کھو دینے والی ہوں گی, جس کا ہم بھی شکار ہوتے ہیں, ہم بھی ہوں گے. تو پرہیز کرنا چاہیے, بچنا چاہیے, سمجھداری سے کام لینا چاہیے. کوئی بات بتاتا ہے تو اس کو سننا چاہیے, ویکسینیٹ ہونا چاہیے, راشن پانی گھروں میں اکٹھا کر لینا چاہیے کہ کل کو حالات کا کچھ پتہ نہیں. اور ایک قیاس ہوگا, 7 جانیں جائیں گی, 7 زندگیوں کے لالے پڑیں گے, اور 7 ایک لوٹ مار مچے گی. تو یہ سب کچھ ہوتا رہا ہے, تاریخ گواہ ہے کہ اس قسم کے حالات میں یہی ہوا ہے.